أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: كنتم أمواتا فأحياكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد الكونين يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد الدارين يا حبيب الله. وعلى آلك وأصحابك وأزواجك وبناتك أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد نبی مکرم حبیب محتشم فخر دو عالم احمد مجتبی حضرت محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے حضور بڑی عاجزی، عقیدت، محبت، لجاجت اور نیاز مندی کے ساتھ درود و سلام کا ہدیہ پیش کرنے کے بعد ہماری خوش بختی، خوش قسمتی ہے کہ آج ہم آل رسول کے ایک شہزادے کے احسان ثواب کی مجلس میں حاضر ہیں، اور اس مجلس کی صدارت بھی پروردہ یا غوث ولایت صاحبزادہ والا شان الحافظ القاری حضور قبلہ پیر سید اسرار البہار شاہ صاحب دامت برکاتہم العالی فرما رہے ہیں. یہ ان کی شفقت ہے کہ وہ اپنی طبیعت کی ناسازی کے باوجود ہمارے درمیان شفقت کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی کے لیے تشریف فرما ہے. اللہ کریم ان کی زندگی میں مزید برکتیں عطا فرمائے. اللہ کریم ان کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے اور ان کا سایہ تادیر ہمارے سروں پر قائم و دائم فرمائے. بہت ساری قاری اسلم صاحب اور بھی بہت سارے خوبصورت چہرے والے قاری صاحب، لیاقت صاحب، جن کے قاری لیاقت صاحب، کچھ احباب کے نام اسم گرامی سے مواقف ہوں، کچھ کے نام سے مواقف نہیں ہوں، میں تو یہی کہوں گا کہ یہاں آنے والا ہر شخص میرے لیے مہمان خصوصی ہے. جو بھی آیا ہے وہ یقیناً ہمارے لیے بہت ہی عزت و احترام کے قابل ہے. اللہ سب کا آنا قبول و منظور فرمائے. ایک گزارش میں قبل از گفتگو کر دوں کہ 20 منٹ میں خطاب کرنا میرے لیے ممکن نہیں ہے. اگر آپ اجازت دیں تو وقت ہم زیادہ لے لیں. کیونکہ اعلان جو قبل فرمایا گیا وہ یہ تھا کہ 10 بجے دعا ہوگی، تو میرے لیے چونکہ طالب علم ہوں، کوئی عالم دین ہوتا تو بات کو وہ جیسے کچھ ہمارے ہوتے تھے آدمی ہیں کہ وہ دریا کو، سمندر کو کوزے میں بند کر دیتے تھے، ان کے ایک جملے میں ہزار ہزار باتوں پر مجھے لباب ہوتا تھا. مگر میں چونکہ ناقص العلم ہوں، طالب علم ہوں، میرے لیے بھی دعا کریے، کیونکہ میں تو وہی بیان کرنے والا ہوں جو میں نے اپنے حضور سید منیر ملت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، حضور قبلہ پیر سید منیر حسین شاہ صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی خدمت سے، صحبت سے، سنگت سے سیکھا ہے. دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو سیکھے ہوئے صالح اور نافع علم پر ہمیشہ عمل کر کے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. مجھے کچھ ایک حکم بھی دیے گئے کہ کلام کے حوالے سے، ایک دو نکات کے حوالے سے میں کوشش کروں گا. اگر آپ کا ذوق بحال اور برقرار رہا
تو انشاءاللہ میں مجبوراً گفتگو سنانے کا حامی بھی نہیں ہوں اور عادی بھی نہیں ہوں. جو اب آپ میرے مزاج سے کچھ نہ کچھ واقف ہیں وہ یقیناً جانتے ہوں گے. اتنی دیر ہی گفتگو ہوگی جتنی دیر آپ کا ذوق سلامت ہوگا. صرف اپنی موجودگی کا ثبوت دیجیے اور باآواز بلند ایک بار کہیے سبحان اللہ. اب اپنی موجودگی کا ثبوت دیتے ہوئے چونکہ یہاں سارے سرکار کے دیوانے بیٹھے ہیں, میں تو یہ نہیں کہہ سکتا کہ جو جو سرکار کا دیوانہ ہے, دیوانہ نہ ہوتا تو آج اس مجلس میں نہ بیٹھا ہوا ہوتا. کیونکہ جیسے وہ میرا بیٹا پڑھا تھا نا کہ محبوب کی محفل کو محبوب ان شاء اللہ بول لیں گے ان شاء اللہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں اور آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. اب میرے بلانے پہ شاہ صاحب کے بلانے پہ یا کسی اور کی دعوت نامے پہ فقط نہیں آئے, یہاں پر وہی آئے بیٹھے ہیں جن کو حضور نے اپنے آل کی اس مبارک مجلس میں آنے پر قبول فرما دیا ہے. آئیے میں آغاز کرتا ہوں جس بات کا مجھے حکم دیا گیا اسی سے. اب اپنی محبتوں کا ثبوت دیجئے. بہت خوبصورت انداز میں آپ نے سناخانی سماعت کی ہے, مجھے جو حکم دیا اسی سے آغاز کرتا ہوں. اپنی موجودگی کا ثبوت دیتے ہوئے محبت سے سرکار کی ذات پر یوں درود و سلام پڑھیے جیسے سرکار کے دیوانے پڑھا کرتے ہیں. Hello, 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 hello
میری صرف ایک گزارش ہے جو نسبت والا ہے، جب اس کو سنے گا تو اپنی اپنی نسبت پر مان کرے اور محبت سے پڑھے گا، کیا کہ میں تھا کیا سارے
نصیبی سبحان اے مست نست نئی ذات میری میں تھکا مجھے کا بنا لینا ذات میری خمار سارا کسے اکھ ذات میری خمار سارا کسے اکھ دا سڑیا حال سا میں کی برسنا سی سر سر سون تے پکھدا تے میں نہیں ککھدا ککھ نہیں کول میرے Turn
کر اس وقت کے لیے پڑھا کہ ہو بھلا شاہ سوار کا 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 ہو بھلا شاہ
تو پھر ہاتھ بلند کر کے کیا کہتے تھی؟ المدد بسرا بول بالا سر المدد یا بس اٹھتی ہے تو یا رسول بیٹھتی ہے تو یا رسول چلتی ہے تو یا رسول لیٹتی ہے تو یا رسول اور جب ڈر جاتی ہے تو پھر ہاتھ بلند کر کے کہہ دیتی المدد فوت ہو گئی قبر میں گئی نا تو چار اس کے بیٹے تھے دفنا کے گھر آئے تو چاروں کی خواب میں اما جی آ گئے اچھے تھے ان سے اما جی کی بھی تھی اما جی کہنے لگے پتر تو آپ کو کی سناوا جد آئی ہم سے بڑا ہی اندھیرا سے کتے بھی اندھیرے تھلے بھی اندھیرا سجے اندھیرا کھبے اندھیرا میں تے پریشان ہو گئی میں تے گھبرا گئی تے نیرا تے اپنی تھا رہ گیا اتو منکر نکیر آ گئی اور مکر نکیروں کا جو حلیہ احادیث میں بیان ہوتا ہے کہ وہ کالے سیاہ رنگ کے ہوں گے ان کے ہونٹ لٹکتے ہوں اندر سے جلتے ہوئے آنکھیں ان کی انگار کی طرح جلتے ہاتھ میں بھرتے کہتے ایک تے بڑا ہونا تھا دہشت ناک جب میں انہوں نے دیکھ کے گھبرا اب ان کا نکیر آ گئے تو کہنے گئے پہلے نہیں رہا وہ تم ان کا نکیر آ گئے تو تم بول رہے ہیں یرکا کے رکھ چڑیا میں نے پوچھنا کہتے ہیں سانداز تھا ان کے سوال پوچھنے کا کہ میں تو سوال سن کے ڈالی گئی رہے گی ایسے سمجھ آپ کو نہیں نہ آئی تھی ایسے بیٹوں کو بھی نہیں آئی تھی وہ بھی اسی طرح خاموش سن جی میں تسی خاموش ہو کل لیاقت صاحب مسکرا پائے انہوں نے سمجھ آ گئی کہ گل اگلی کیڑی سی کہتے ایسے ہی وہ بھی بیٹے خاموش ہے کہ پھر اگلی کی ہویا یہی سننے واسطے بیٹھے سن تو اما جی کہنے لگی کہ جدو پہلی اتنے بھی آنے رہا تھلے لے رہا سچے لے رہا کبھی لے رہا کبھی راتے پہلے ہی گئی سن ان تو منگا نہیں لا گئے اور کبھی آ گئی ان تو سوال ہے کیتا یار کا کے رکھ چھڑیا سوال ہے کیتا میں تے ڈالی گئی ان طرح پوچھے اما جی پھر اما جی کہنے لگے تو انہوں نے پتا جدو ڈالی سن تے کی آخری سا لبوں پہ رہا یا نبی مدد پھر قبر میں میں کہہ کے اٹھا یا نبی مدد شوکت میری لحد میں وہ منظر عجیب تھا جب میں نے خود نبی سے کہا یا نبی شوکت میری لحد میں وہ منظر عجیب تھا جب میں نے خود نبی سے کہا یا نبی وہ تو بندہ نہیں ہوتے سبحان اللہ تو جو حاضر ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میں نے کہا کنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون رب کریم نے ہمیں اس میں چونکہ آج اس کی محفل ہے میں مختصر سی اس پر گفتگو کر دوں رب کریم ہمیں سمجھا رہے ہیں فلسفہ موت و حیات بتا رہا ہے رب کریم ہمیں کہ تو انسان عدم سے وجود میں آئے اب تھوڑی سی آپ کی توجہ چاہوں گا تھوڑی سی گل سمجھ چاہ گئی کر کے میدان لڑائے پھر انشاءاللہ دوڑ دیتا توجہ حاضر ہے سبحان اللہ رہا انسان کو عدم سے وجود میں تو ہمیشہ نہیں تھا اور ہمیشہ رہے گا بھی بولیے ہمیشہ سے رہنے والی ذات اور ہمیشہ رہنے والی ذات فقط رب ذوالجلال والاکرام کی ذات ہے وہ واحد ذات ہے کرو انسان تو عدم سے وجود میں آیا ہے تبھی تو فرماتا ہے حل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا کہ انسان پر ہوا
وہ زمانہ بھی گزرا ہے کہ جب انسان کوئی قابل ذکر شے ہی نہیں تھا. میں بڑی تیزی سے موضوع کو آگے لے کر چل رہا ہوں, تمہید میں نے چھوڑ دی. کہ انسان پر وہ وقت بھی گزرا ہے جب کوئی قابل ذکر شے نہیں تھا, یعنی انسان پر وہ وقت گزرا ہے جب یہ مذکور نہیں تھا. اب تین چیزیں یہاں پر, ایک تو زمانہ گزرا, اور گزرا کس پر؟ بولیے کس پر؟ انسان پر. انسان پر زمانہ گزرا کب؟ جبکہ انسان مذکور نہیں تھا. مذکور کسے کہتے ہیں؟ جس کا ذکر ہو اس کو مذکور کہتے ہیں, جو ہو رہا ہے اس کو ذکر کہتے ہیں, جو کرنے والا ہو اس کو ذاکر کہتے ہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ جو کرنے والا ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ بولیے ذاکر. جو ہو رہا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ اور جس کا ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ مذکور. رب تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہر عطا الانسانی این من تحریرم یکن شیئم مذکورا, کہ انسان پر وہ وقت بھی گزر چکا ہے کہ جب وہ مذکور نہیں تھا, پتا چلا موجود تو تھا. موجود تو تھا, اہل علم کی توجہ چاہتا ہوں, موجود تو تھا مگر مذکور نہیں تھا, تو پتا چلا موجود ہونا اور بات ہے, مذکور ہونا اور بات ہے. ہزاروں لاکھوں لوگ موجود تو ہوتے ہیں مگر ان کا کوئی ذکر نہیں کرتا. شاہ سوار علی شاہ بظاہر موجود نہ بھی ہو تو لاکھوں لوگ ذکر نہیں کرتے. پتا چلا موجود ہونا اور مذکور ہونا اور بات ہے. کوئی ابرار ابرار البہار شاہ بن کر زندگی گزارے اور پھر چلا جائے, موجود نہ بھی ہو سال گزر جائے اس کا ذکر پھر بھی باقی. تو پتا چلا موجود ہونا اور بات ہے, مذکور ہونا اور بات ہے. آئیے تھوڑا اور بات کو آگے بڑھاتا ہوں. ان کو مذکور کیا کس نے؟ خدا کے ذکر نے کر دیا. ان کو خدا کے ذکر نے, کیونکہ رب تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا, اے ایمان والو کثرت سے خدا کا ذکر کیا کرو. ربا اگر تیرا ذکر کریے تو پھر لبے کر کی اور میں تو یہ کرے گا تجھے یہ جزا دوں گی, اتنی نیکیاں ملیں گی, اتنی ملیں گی, اتنی ملیں گی. ناز کر رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, فرمایا تھا انعام اور اجر یہ ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا, میرا ذکر کریا کرو. رب جب تیرا ذکر کریے تو کی ملے گا؟ فرمایا فذکرونی اذکرکم, تم میرا ذکر کر میں تیرا ذکر کروں. تیرا ذکر کر. ذرا اس بات پر فقط, آپ نے کئی بار یہ سنی ہوگی کہ بنی اسرائیل کا ایک شخص, میں نے کہا رب تعالیٰ فرما رہے کہ تم میرا ذکر کر میں تیرا ذکر. آپ نے کبھی اس بات پہ غور کر کے وجد لیا ہے, مزہ لیا ہے کہ کیسا وہ سماع ہوگا جب رب خود اپنے بندے کا ذکر کر رہا ہو, رب اس کا ذکر کر رہا ہو. وہ بنی اسرائیل کا ایک شخص ہے, 70 سال عبادت کرتا ہے. آپ نے کئی بار وہ کہا, ایک آیت سنی کئی بار, 70 سال تک عبادت کرتا ہے. رب اس وقت کے نبی کو پیغام بھیجتا ہے کہ جائیے اس کو کہیے وہ جو تم نے 70 سال ہماری عبادت کی ہے ہم نے رد کر دی. وہ جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تیرے مالک کا پیغام آیا ہے. وہ فقط اتنا سنتا ہے تو جھومنے لگ جاتا ہے, وہ یار نے پیغام بھیجا ہے. کہنے لگے پہلے سنتے لے پھر جھوم لے. کہنے لگے سنائیے. کہنے لگے رب تعالیٰ نے پیغام بھیجا ہے کہ یہ جو تم 70 سال سے عبادت کر رہا ہے, جہاں ہم نے ساری عبادت رد کر دی ہے, قبول نہیں کی ہے, وہ پہلے تھوڑا جھوم رہا تھا پھر اور جھومنے لگ گیا, پھر اور جھومنے لگ گیا. کہنے لگے تیری مات بچی تیرے سمجھ نہیں پی آنی, وہ تیرے پہ دسنا رب کہتا پیا کہ جڑی تو عبادت 70 سال کی دی ہے نا وہ میں رد کر چھٹی تے تو پھر بھی جھوم رہا پیا. کہتے آپ کی توجہ ان الفاظ پر ہے, میری توجہ کہنے والے پر ہے, ارے میں یہ دیکھ رہا ہوں میری نگاہ اس پر نہیں.
لیتے ہیں وہ فقط یار نہیں، وہ مجنوں تھا موت۔ لیلا کو جب ضرورت پڑتی ہے، اور مجنوں کو یہاں بندہ نہیں تابی میں، اس نے حضرت امام حسن مشتبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا بولے اقدس پایا ہے۔ اور یہ مجنوں جب وہ لیلا کو خون کی ضرورت پڑتی ہے، کسی کا نہیں لگتا، اسی کا لگتا ہے، جب تندرست ہو جاتی ہے تو نیاز کرتی ہے، نیاز کرتی ہے، لینے والے آ جاتے ہیں، مجنوں بھی اپنا کشکول لیے، ان لینے والوں میں شامل ہو۔ کیا ہوتا ہے، لیلا سب کو دیتی ہے، کوئی آیا دیا، وہ بھی آیا اس کو بھی دیا، وہ بھی آیا آئے آئے۔ میں کہتا ہوں کہ اس پر توجہ نہ رکھ کیا ملا ہے، اس پر توجہ رکھ کہ اس نے دیا ہے یا نہیں دیا، تیرا تصور تو کر دیا، تجھے شامل تو کر دیا ہے نا، تیری طرف دیکھ تو دیا ہے، لائے میں لگا ہے انسان۔ لیلا سب کو دے دی، جب مجنوں کی باری آئی نا تو مارا ہاتھ کشکول توڑ دیا، مجنوں کو ٹوٹے ہوئے ٹکڑے لیتا ہے، سونتا ہے اور جھومتا جاتا ہے۔ کس نے کہا مجنوں تیری تے مت ہی بج گئی، تو تے واقعی مجنوں ہی ہو گئے ہیں، آ کیڑا کام کیتا ہے، انہاں کہا کی ہوئے، انہاں کہا ویکھنا تیری بستی ہو گئی، تے تو پیا ایتھے خوشیاں پیا مناونا، تو ایتھے پیا بچت کرنا، پگڑے پیا پانا، کہ تینوں تاں تیری اوتھے بستی ہو گئی سارے دے وچ، تے تو ایتھے خوشیاں پیا کرنا۔ مجنوں بولا تو کہنے کا مجھے ایک بات کا جواب دو، لیلا نے کسی اور کا کشکول آوے،
سلام یا خدایی میرا بی
سارا بھی سلام کہہ دے. حضور آپ کا سلام کہہ دیا. جب وہاں پہنچے تھے اب وہ نظارہ ہی ایسے ہوتے کوئی خود گیا ہو تو ڈھونڈنا پڑتا ہوگا, مگر جب کوئی بھیجا گیا ہو نا تو پھر ہم نے تو جدھر دیکھا سرکار نظر ایسے بس ہوئے ان نظاروں میں, جس کو نیاز بیان کرتے ہیں کہ مکے کٹ کر گئے
کہ میں ایک ضرور وچ دس رہا سلام تو میں دے ہی آیا تو کہنا حضور میں ہوں اگر علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں حاضر ہوا تو میں تو بھی سلام دیتا سی آپ مسکرا گئے تو فرمایا کدوں جدو جاگ آئی جو حقیقت تھی جو ماننا تھا جو عمل تھا عمل کا دائیہ کمزور ہو گیا
یہی وجہ ہے کہ دوسروں کو ہم پر چڑھائی کرنے کا وقت مل گیا. آپ امام کو بھی دن ہوا, آپ نے سواری پکڑی, بسرا کا سفر شروع کر دیا. بسرا گئے تو وہاں پر لوگ چکے, تب علماء کی بڑی قدر کرتے تھے, انہوں نے دیکھا کہ حضرت آ گئے. جی خیر تھے یار, تسی تھے ہاں جی. کیوں خیر تو ہے, کہتے میں اتنے کو میمونا ولید نامی عورت نو لبنایا ہے. انہوں نے گھر کہا حضرت جی تہاڈی جیسی ہستی تے میمونا ولید نو لبنایا, تسی ایڈا اے کام کرنا سویٹی پورا سفر کر جی. حضرت جی ان کی لبنا وہ تے پاگل, لوکی جدو روندے نے تے وہ ہسدی, تے لوکی جدو ہسدے نے وہ روندی, تے اونوں ہن اسا کی کیتا, وہ ساڈیاں بکریاں چار گئی تے وہ گئی ہوئی بکریاں چار, اصل پھیرے واپس آ جائے گی. آپ ادھر ٹھہرے, جب واپس آئے گی تو آپ کی ملاقات کروا دیں گے. آپ نے شاید فرمایا پہیا اتنا اسے انتظار نہیں کر سکتے, تسی سانوں دسو کدھر جاندی بکریاں چارن؟ انہوں نے کہا جنگل ہے, ادھر ٹر جاندی تو کلی جاندی ہو کوئی, تے جدھر وہ جاندی تو جاندا بھی ہو کوئی. وہ بکریاں لے کے پتہ نہیں کتھے جاندی, سانوں یہ پتہ ہوندا سر میں آ رہے. آپ وہاں پر گئے تو عجیب منظر دیکھا کہ وہ میمونا ولید نفر پڑ رہی ہے, بکریاں چل رہی ہیں, بھیڑیے ان کی رکھوالی کر رہی ہیں. اور دیکھتے ہیں کہ جب بکری باہر ٹر جاتی ہے تو بھیڑیاں جانا پیچھے ان بال کے لے کے حیران ہو گئے کہ فطرت بھیڑیے کی فطرت ہے کہ وہ کھائے گا, اس کے سامنے اس طرح کی جب چیز آئے گی تو کھائے گا. آپ حیران ہو تو جب آپ کھڑے ہو گئے, حضرت عبداللہ بن زید انصاری رضی اللہ تعالی آپ کھڑے ہو گئے, جب میمونہ ولید نے سلام پھیرا آئے تو کہنے لگے عبداللہ وہ تیرا میرا میڑ تے جنت وچ ہونا سی تو ایتھے آ گئے. اب اگلی بات اور محبت سے سننے والے, وہ تیرا میرا میڑ تے جنت وچ ہونا سی تو ایتھے آ گئے. بکری کی کدو دی صلح ہوئی ہے؟ تو اس نے کہا جب سے میں نے اس سے صلح کر لی بھیڑیے نے بکریاں نال صلح کر لی, میں اس کے کام کرتی ہوں ہم نے وہ صلح چھوڑ. ہماری جو صلح تھی نا حضرت جنید بغدادی رضی اللہ عنہ جب رسالے پاک کو تو خواب کے بعد میں کسی کو ملے تو کسی نے پوچھا حضرت دسو کی بنیا, وہ فرمایا جڑے باقی کام کیتے سن تے جتر دے ترے لے کے پانڈ تے لے کسے کھولی نہیں, وہ جڑے دو نفر سر کیے دے ان منان واسطے پڑھدا سان او دے صدقے رب نے بخشش عطا فرما دی. تبھی تو حضرت جنید بغدادی کے باپ نے بات آتا ہے. تو آپ نے نگاہیں جھکا دی سر جھکایا تو جاننے والے قریب تھے, کسی نے کندھے پر ہاتھ رکھ کے پتہ لگا جنید پڑھو نا لا الہ الا اللہ. تو آپ نے ارشاد فرمایا چلے آپ پڑھے تھے وہ جنہیں کدھے چھڑیا ہو جن کا دل ہر ساتھ رہتا ہے تبھی تو رب کہتا ہے میں فاس قرون یاس قر کو ارے تو میرا فکر کر میں تیرا فکر کروں گا. تو جن کا ہر وقت زبان ساتھ رہی یہ عمل ہے اذکرکم رب بندے کا ذکر کرے یہ جزا ہے, یہ دنیا دار العمل ہے دار الجزا نہیں ہے. دار الجزا جب آنکھیں بند ہو جائے گی اس کے بعد سے شروع ہوتی ہے. رب نے کہا ارے جب تک تیری بساط تھی تو میرا ذکر کر رہا تھا, اب انسان تو محدود ہے مگر رب کریم لامحدود ہے. ارے انسان نے تب تک ذکر کیا تھا جب تک رب نے توفیق عطا کی تھی, اب بندہ تو تب تک ذکر کر رہا ہے جب تک اسے وقت ملا ہے. اب رب تب تک اس کا ذکر چلائے گا جب تک وقت باقی. سبحان اللہ, یہ تو رب ہے. تبھی تو حضرت پیر میرا انشاء اللہ تعالی علیہ آپ سے کسی نے پوچھا تھا وہ آج لوگ کرتے
کہتے ہیں حق فرید یا فرید، یہ قرآن چ کتے لکھے ہیں؟ تو آپ مسکرائے تے فرمایا لگے ہاں لکھے ہیں، پڑھیا نہیں گیا ہے تب تک زندہ تھا تو اللہ نہ کرتا کرواتا رہا، پر میں فرید چلا گیا اس کی بساط ختم ہوئی تو رب نے وہ بندے پیدا کر دیے ہیں جو فرید فرید کرتے ہیں، سچا بن کر رہتا میں ایک تو باتیں کر کے گفتگو کو سمیٹ رہا توجہ حاضر ہے سبحان اللہ بیٹھے ہو کے تر گئے ہو ہر ایک تکبیر نعرہ تکبیر ہاتھ ایک بار اٹھا دینا بزرگ اور بیمار چھٹی کر کے باقی نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ بیداری یہ جو نسبت ہے ہم اللہ والوں کے در پہ بیٹھے نہ صرف دو باتیں کریں گفتگو کو سمیٹ رہا یہ نسبت بڑا فائدہ دیتا میں جو موضوع میں نے کہا لایا تھا وہ موضوع مجھے چھوڑنا پڑا اس لیے کہ ذوق اور طرف چل پڑا رب کہتا کہ تو مردہ تھا تیرے اندر حیات ڈالی گئی اور پھر بعض لوگ اس کی تشریح کرتے ہوئے یہ سمجھتے ہیں یہ جو اب حیات ہے نا یہ رب کی تعالیٰ نے یہ جو پہلی حیات ہمیں ملی تھی وہ جو عدم میں تھا رب اس کو مردہ کہتا کنتو اموات اس کو موت کہتا پھر تجھے زندگی دی گئی پھر زندگی گزارنے کے طریقے طور طریقے سکھائے گئے پھر تجھے موت دی گئی ثم یحییکم پھر تجھے دفنا کر کچھ لوگ بے عقل انسان یہ سمجھیں گے کہ موت ہو گئی تو خاتمہ ہو گیا پر ایسا نہیں ہے وہ دفنا کر چلے جائیں گے ثم یحییکم پھر وہ رب تجھے زندہ کر دے گا تو جن کو خدا کے ذکر نے زندہ کر رکھا ہے ان کے ذکر کو اب کوئی مٹا سکتا ارے رب کہہ رہا ہے فذکرونی اذکرکم ارے تم میرا ذکر کرو میں تیرا ذکر کروں گا آج اگر یہاں بیٹھ کر کوئی شاہ سلام علی شاہ صاحب کا نام لیتا ہے بہار علی شاہ صاحب کا نام لیتا ہے عمران البہار شاہ صاحب کا نام لیتا ہے تو ایسے نہیں ہے اور یاد رکھو دنیا میں جہاں پر بھی کوئی معین الدین اجمیری کے گیت گائے کوئی دادا علی حجمیری کے گیت گائے جس والے ہانہ انداز سے وہ قرآن پاک کی تلاوت کرتے تھے مجھے خود رشک آتا تھا
محسوس ہوتا تھا کہ ان کے دل میں قرآن کی محبت کتنی ہے. مجھے یہ بتائیے، ارے جاگتے ہوئے کوئی قرآن ایک ایک حرف پڑھے تو دس دس نیکیاں ملیں، تو اگر قرآن کی محبت ہی لے کر کوئی سینے میں چلا جائے تو مجھے بتائیے اب قرآن اس کا ساتھ نہیں دے گا. قرآن ان کو والہانہ ایک محبت تھی اور یہ نیک نسبتوں کا فیلان ہوتا ہے. میں کہتا ہوں قرآن قرآن تو پھر قرآن ہے، یہ تو اللہ والے نسبت میں بات کرنے لگا کہ تو ہر جگہ پہنچتے ہیں. حضرت قطب شاہ نقشبند رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ بخارا سے کابل تشریف لائے، تو وہاں ایک بی بی رہتی تھی، لوگ کی مرید پہ ہوتے تو وہ بھی آگے گئی تھی منو بھی مرید کا مرید کیا نا، تو پوچھنے لگی حضرت جی میں تھوڑی مرید تو ہو گئی ہاں ایک گل تو دسو پوچھو اے منو یہ دسو مرید ہونے کا فائدہ کی ہے. تو وہ سادی تھی نا تو جواب بھی اس کے ذہن کے مطابق دیا مان گئے. یہ کوئی فائدہ ہے کہ جی ایتھے لوڑ پوے سائیں ایتھے آ جاندے نے، جی اوتھے لوڑ پوے سائیں اوتھے آ جاندے. اب سادی تھی جملہ ذہن میں رکھا یاد تھا کابل کا جو ریاست کا بادشاہ تھا اس کے ہاں بحال میں کام کرتی تھی. جب بادشاہ نے اس کی ایمانداری دیکھی تو اس کا رینک بڑھا دیا، باقی جنیا خاص ماما سن وہ جو تھے وہ سردار کر دیتے ان کو بھی ہونے جڑی تھوڑی سردار ہو گئی، باقی وہ حسد ہوا کہ ایک ایسی پہلیاں پرانیاں تو یہ نمی آ کے ساڑے ہوتے سردار لگ گئی. انہوں نے کوئی ایسا کام کریے کہ یہ بادشاہ اتنا کٹ سکتا. کہا ٹھیک ہے کی کریے میں تو دیتے بڑا اعتماد کیتا تو میرا اعتماد تو ہوں ہون اس طرح ہے کہ جے تے کوئی کردا ہور تے اونوں میں کرنا سی محل وچ ہن کیتی ہے تو تے تیرے میں جہان وچ کر دینا ہن تیری سزا ہے. بادشاہ نے کہا جلال کو کہ لے لو چھت تے محل دی، محل کی چھت پر جا کر اس کو نیچے گرا دو، گر جائے گی تو مر جائے گی باقی کے لیے عبرت ہو جائے گی. اس کو لے کر چھت پر گئے نا تے جے تو چاڑے نا چوبارے ہوتے تے بخارے وار منہ کر کے کہنے لگے پیرا ہور اوکھا میرا گرا ہو روکھا بیڑا کیڑا ہونا تسی آپتے سو کہ جے میرا اوکھا ہوے ایتھے تے سائیں ایتھے آ جانا، میرا اوکھا ہوے اوتھے تے سائیں اوتھے آ جانا، اوتھے تے بعد چپڑا گے میرا اے تو اوکھا ہور کیڑا ہونا. پھر سوچا میں کابل میں ہوں وہ کہاں بخارے میں ہے، بڑا سفر ہے لمبا، پیر جو ہون بھی اوتھوں ٹرے تے چیر تے لگ جانا. پھر ہاتھ دونوں بلند کر کے کہہ لگی پیرا پہنچیا تے تو نہیں پر یاد رکھی میں تیرے نال بے وفائی نہیں کیتی، میں تیرے نال وفا کر کے مر ایسا بھی کہنا بھی تھا تو کسی نے جلاد نے دھکا دے دیا، مگر جب ہماری نیچے گرتی ہے تو گرتی نہیں ہے، کوئی اللہ والا نیچے ہاتھ بچھا دیتا ہے، بی بی کو مائی کو سیدھا کھڑا کر دیتا ہے. مائی جب کھڑی ہوتی ہے نا تو آنکھیں کھولتی ہے تو حیران رہ جاتی ہے، کوئی اور نہیں اسی کا پیر شاہ نقشبند نسبت سچی ہوں تو ان سے کوئی بات ہو جائے تو ہوتی نہیں،
تے اپنے مال دا سارے نوں ہی پتا ہوندا ہے کہ تیری حفاظت نہیں کرتا پر بن تے صحیح ہے اللہ اللہ خدا کے لیے آپ یہ رمضان نہ چھوڑے باپ اور تلپڑے گیا خیر کیونکہ وہ کیا کہتے ہیں کہ جی میں پڑھے ہوں ہی پڑھا ہوں بھائی اب وہ زیادہ تقریر میں سے ہی فرمایا کرتے تھے کہ میں تقریر کا حامی نہیں میں تو تبلیغ کا حامی ہوں میں تقریر ایک مزہ جو آتا ہے چلا جاتا ہے تبلیغ ایک فرض ہے جو ادا ہو اور اس کا مزہ آئے تو قبر کی دیواروں تک جاتا نہیں ہے تو آپ نے ان کو بھی سنا ہے جناب آپ نے سنا خوش قسمتی ہے تو ایک میاں بیوی شادی ہوئی اب دو کشتیوں پر سوار ہیں ایک میں بیوی اور اس کے گھر والے ایک میں خاوند ہے اس کے گھر والے میں پہلے بات سنا چکا ہوں مجھے حکم دیا کہ اس بات کو کیا جائے کہ میں اسی پر اختتام کر رہا شادی ہوئی دریائی سفر کر کے آنا سی دریا وچ گئے طوفان آیا وہ دونوں ڈوب گئے طوفان آیا دونوں کشتیاں ڈوب گئی مرد جڑا سی خاوند وہ بچتا بچانا کنارے لگا کنارے لگانے میں تھوڑے ساتھ لایا وہ سارے ہی بھائی انہوں نے کہا ہم جی کے کی کرنا ہے ہم جڑی زندگی بچی ہے کو تھوڑی جی اللہ اللہ ہی کر لئی اب وہ اس کی قسمت اچھی کہ اس کو کوئی مولوی نہیں ٹیڑ چڑھ گیا کو بندہ درویش تھا انہوں نے پوچھا لگیا میں اللہ اللہ سے کھڑی کدھر پر اسے کھا کوئی خوش مولا نہیں تھا اس نے کہا جی تو اللہ اللہ واقعی سیکھنی ہے کہ وہاں چلا جا وہاں کون ہے اس نے کہا وہاں نقش بندیوں کا ایک پیر مرزا مظہر جانے جانا رہتا ہے وہ تجھے اللہ اللہ سکھا اگر تو چاہتا ہے نا تو واقعی اللہ اللہ سیکھے تو اس کی خدمت میں چلا جاؤ تجھے کہا ان کے ٹھیک ہے وہ گئے نا تھے آپ نے پہلا ہی سبق فارسی پڑھا چاہا فرمایا بمیں سجاد رنگی کن رنگ پیرے میں مان گیا کہ سالک بے خبر نابود از راہ و رسم منزل ہا یہ ترجمہ میں سنا دینا ویسے تو ایک بڑی یہ لبی غزل ہے مگر میں اس کی طرف نہیں جا رہا اس کا ترجمہ یہ ہے چونکہ ہمارا لبیل باب یہ تھا اس کی طرف یہ آنا آپ نے شاید فرمایا ترجمہ یہ بھی کہ جی تیروں کسی بھی رسائی آف دے نا کہ اے پڑھ مسلح تیروں شراب نہ پہن دے کہ سوچی نہ پہن دے پیچھ رہی کیوں؟ کیونکہ جس منزل پر نظر تیرے سائیں کی ہے نا تیری نہیں جاتی وہ اس کا اختتام دیکھ رہے ہیں تجھے نہیں پتہ ٹھیک ہو اب کیا ہوا کہہ رہا ہے سمجھاؤ تو میں سمجھانا چھاڑ تو یاد کر لے دی اور میں کس دور آئے گا تمہیں سمجھا دیا ٹھیک اب دو تین چار سال گزر اب جب پکا ہو گئے نا آپ نے ایک ارشاد سنایا بلایا اس کو ادھر جی اے پھڑ پیسے تے فلان جگہ تے نا بدکاری رکھ دے تے اوتھے جا کے تے ایک عورت تینو دین گے تے پیسے دیں گا تے تے اودے نال رات گزارے حیران ہو گئے پیر جی یہی کام کرانا سی تے قال اللہ وقال رسول اللہ کے پڑھان دی کیڑی لوڑ سی اے تے کام میں اونج وی کر لیندا تہاڈے کول تے آیا سی میں اللہ دا سچا مس اے تے تسا سارے فون تک تربیت کر کے اے تے نہ ماریا جی تے پھر ہی کم آپ نے ارشاد فرمایا کہ جی میں آنا نہ پیو کر لے اے میرا حکم ہے ٹھیک پیسے پڑے تو پیسے پڑھ کے چل پڑا اب چلا وہاں بڑے بھوجن قدم اللہ والوں کے قدم جب کسی بدکاری یا اس طرح کا مقام ذہن میں ہو تو اس کی طرف چلتے نہیں ہمارے تو باغ باغ تک پہنچتے ہیں اللہ والوں کے قدم نہیں اٹھتے برائیوں رب نے بچاتا ہے تو وہ اٹھر پہ جس لئے اتھے پہنچ جانا جا کے پیسے لیتے نا جس لئے تو جا کے وہ انہاں دسے بھئی آج بی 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 ایدنا تجھ رات گزاروں کے دروازہ کھڑکایا عورت نے دروازہ کھولا انہوں نے قدم اندر رکھا عورت نے چیخ ماری تے بے ہوش ہو کے ٹھیک انہاں کہا دل تے گئی سے پکا دو تو آمودہ بھی سے پکا گیا انہاں کو ترمیہ سنیا چسلیاں مو ہوش تو آئی ہوش تو کرو میرا تے گئی بہتر کرتا ایک کام کرنے یہ تے پیران رسائیاں کا حکم ہو گیا تو میں آگئی تو تم دیکھ دی جانتی ہوش دو آئی انہوں نے کہا ہوش کر انہوں نے تو سیدھے ذرا ہوش کر کے سن لے تو جو حاضر ہے کوئی ہوش حاضر ہے اب ہوش آئی نا
تو دسنا کی ہویا تینوں کیوں ایڈا تم دل کیوں پئی نہیں بادشاہ نے اس نے کہا کیا بتاؤں میری شادی ہوئی تھی کچھ سال پہلے ہماری بارات آ رہی تھی ایک کشتی میں دولے کے گھر والے تھے ایک کشتی میں میرے گھر والے تھے طوفان آ گیا تھا کشتیاں ڈوب گئیں سارے مر گئے تھے میں بچ گئی تھی مجھے یہ اڈے والے وہاں سے اٹھا کر لے آئے وہ یہاں رکھ دیا اب یہ روزانہ مجھے بدکاری کرنے کا کہتے ہیں مگر کوئی میرے کمرے میں آ نہیں سکتا کیوں کہ جب بھی کوئی آنے لگتا ہے دروازہ کھولتی ہوں ایک سفید داڑھی والے بابا جی آ کر آگے کھڑے ہو جاتے ہیں سیدی مرشد
شریف فرما ہے تو میری التماس ہے
کہ وہ دعا فرمائیں گے اللہ پاک ان کی دعاؤں میں برکت دے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و علی اصحاب سیدنا و مولانا محمد المبارک وسلم صلی علی۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا و فی الآخرۃ حسنا و قنا عذاب النار و ادخلنا الجنہ مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین۔ یا اللہ اس معافل سال اسلام میں جو کچھ پڑھا گیا سنا گیا میرے بھی رکھا گیا تیری حمد و ثنا تیرے محبوب کی نعت پڑھی گی سبھی کو تیری بارگاہ عالی میں پیش کرتا ہوں قبول و محبوب سنا۔ اور اس معافل کا ثواب ہمیں اپنی شان کے مطابق عطا فرما۔ نبی محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ عالی میں پیش کرتا ہوں قبول و منظور فرما۔ جمیع انبیاء کرام مرسلین کی بارگاہ عالی میں پیش کرتا ہوں قبول و منظور فرما۔ امہات المؤمنین صحابہ کرام تابعین تبع تابعین اولیاء امت علماء امت خصوصاً آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں پیش کرتا ہوں قبول و منظور فرما۔ یا اللہ محبوب کے صدقے اس معافل کا ثواب ان تمام مسلمانوں کی ارواح کو پہنچا دے جو اس دنیا سے رخصت کر گئے، جو نیک ہیں ان کے درجات کو مزید بلند فرما، جو گناہگار ہیں ان کی خطاؤں کو معاف فرما کر۔ یا اللہ خصوصاً حاضرین نے معافل کے جتنے آبا و اجداد اس دنیا سے رخصت ہو گئے اس معافل کا ثواب ان کی ارواح کو پہنچا، صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ اور یا اللہ خصوصاً ہمارے خاندان کے جتنے افراد اس دنیا سے رخصت ہو گئے اس معافل کا ثواب ان کی ارواح کو پہنچا، ان کے درجات کو مزید بلند فرما۔ اور یا اللہ خصوص بالخصوص میرے ام محترم جناب سید ابرار البہار شاہ صاحب ان کی روح کو پیش کرتا ہوں قبول و منظور فرما، صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، قبر کو تحت نگاہ شاد فرما، جنت کے باغوں میں سے باغ بنا۔ نبی پاک صاحب لالاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت و شفاعت سے بھرا فرما۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تصدق سے تیری بارگاہ میں دست دعا ہیں کہ ہم سب کو نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرما اور برائیوں سے بچنے کی اللہ توفیق عطا فرما۔ ہم سب کی عزتوں کو یا اللہ محفوظ فرما، ہمارے مال جان اولاد دسترخوان میں یا اللہ اس کی عطا فرما۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طفیل ہم سب پر اپنی رحمت اور برکتوں کا نزول فرما۔ جتنے بیمار ہیں محبوب کے لواء دم کے صدقے تمام بیماروں کو روحانی جسمانی بیماریوں سے محفوظ فرما، بے روزگار کو اعلیٰ اچھا حلال روزگار عطا فرما۔ ہم سب کو کسی دنیا دار کا محتاج نہ رکھ، غیب کے خزانے سے ہمیں اپنے محبوب کے در کی نیک عطا فرما۔ یا اللہ بڑوں کو چھوٹوں کے ساتھ پیار کرنے کی توفیق عطا فرما، چھوٹوں کو بڑوں کا حیا کرنے کی توفیق عطا فرما، نوجوانوں کو حق اور سچ بات کہنے کی یا اللہ توفیق عطا فرما، محبوب کے اسوہ حسنہ کے مطابق ہم سب کو اپنی زندگیاں بسر کرنے کی توفیق عطا فرما، صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اور اولیاء امت سے ہم سب کو محبت رکھنے کی یا اللہ توفیق عطا فرما۔ یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، جب پڑے مشکل شہے مشکل کشاک کا ساتھ ہو۔ یا الہی بھول جاؤں نزا کی تکلیف کو، شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو۔ یا الہی جب زبانیں باہر آئیں پیاس سے صاحب کوثر شہے جود و عطا کا ساتھ ہو۔ یا الہی گرمی معاشرت سے جب بھڑکیں بدل، دامن محبوب کی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو۔ لیکھ ہم سر تم قدفی بہا ہر الوبا الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وبناہما والفاطمہ حق کے بنی فاطمہ کے برقولی ماں کنی خاتمہ اگر دعوت امرت کنی ورقبول منو دست و دامان آل رسول ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی ونور عرشی وزینت فرشی وقاسم رزقی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتہ۔